بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمدہ و نصلی علی رسول الکریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ ناظرین کرام، آج ہم آپ کے سامنے آئے ہیں صدقہ فطر کے حوالے سے بات کرنے کے لیے۔ رمضان کریم میں ہر مسلمان اپنی سعی سے مکمل طور پر یہ کوشش کر رہا ہوتا ہے کہ وہ زیادہ سے زیادہ اللہ پاک کی رحمتوں کو حاصل کرے، لیکن یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ ہم جتنی بھی کوشش کر لیں، ہم رمضان کی برکات کو اس طرح حاصل نہیں کر سکتے جس طرح کہ اس کا حق ہے۔ تو اللہ پاک نے رمضان کے آخر میں عید سے پہلے ایک زکوٰۃ، ایک صدقہ مسلمانوں پر واجب کیا ہے، جس کو صدقہ فطر کہا جاتا ہے۔ اس کے وجوب کی، اس کے لازم ہونے کی وجہ بنیادی طور پر یہ ہے کہ رمضان المبارک میں چونکہ ہم اس کا حق ادا نہیں کر سکتے، روزہ رکھنے کے باوجود، مختلف عبادات کرنے کے باوجود، ہم بہت ساری کوتاہیوں میں، بہت ساری غلطیوں میں ملوث ہو جاتے ہیں، تو یہ ان غلطیوں سے ایک قسم کا کفارہ ہے کہ جب عید کی نماز سے پہلے پہلے آپ یہ ادا کر لیں، تو وہ ساری کی ساری غلطیاں جو جانے انجانے میں آپ سے رمضان المبارک کی مبارک ساعتوں میں ہوئی ہیں، تو ان کے کفارے کے طور پر آپ صدقہ فطر ادا کر دیں اور مکمل طور پر صاف ستھرے ہو کر، تاکہ عید کی نماز اور اس کے بعد کے معاملات کیے جا سکیں۔ تو ایک وجہ تو یہ ہے صدقہ فطر کے لزوم کی، وجوب کی، کہ آپ سے رمضان المبارک میں جو غلطیاں یا کوتاہیاں ہوئی ہیں جانے میں، جان بوجھ کر یا انجانے میں، ان سے ایک کفارہ ہو جاتا ہے۔ دوسرا اس کی حکمت یا دوسرا پہلو اس کے وجوب کا یہ ہے کہ چونکہ پورے کا پورا رمضان المبارک کا مہینہ ایک تو تقویٰ کے حصول کا ذریعہ ہے، دوسرا اپنے دوسرے مسلمان بھائیوں کا، جو فقراء ہیں، جو غریب ہیں، ان کے دکھ کو محسوس کرنے کا بھی علماء کرام نے رمضان کی حکمتوں میں سے ایک حکمت یہ بتائی ہے کہ ہم جو معاشرے کا نچلا طبقہ ہے، اس کے دکھ کو، اس کی پریشانیوں کو بھی سمجھ سکیں۔ تو یہ صدقہ فطر کی ادائیگی کے ذریعے ہم ایک قسم کا ان کے ساتھ یہ تعاون کر رہے ہوتے ہیں کہ وہ بھی عید کی خوشیوں میں شریک ہو سکیں۔ اور دوسرا پہلو، دوسرا نقطہ یہاں پر یہ کہ صدقہ فطر کے وجوب، صدقہ فطر کی ادائیگی کا وقت کون سا ہے؟ تو صدقہ فطر واجب ہونے کا وقت عید کے دن صبح صادق کے وقت وہ صدقہ فطر واجب ہو جاتا ہے، اور اس لیے علماء کرام نے مسجد جانے سے پہلے پہلے، عید کی نماز کے لیے مسجد جانے سے پہلے پہلے اس کی ادائیگی کو لازم کہا ہے، اور تاکہ اس کا مقصد حاصل ہو جائے۔ اب عید کی نماز سے پہلے پہلے جب ادائیگی کر لیں گے، غربا کو ان کی رقم مل جائے گی، صدقہ فطر کی رقم مل جائے گی، تو وہ اچھے طریقے سے عید کی خوشیوں میں شریک ہو سکیں گے، اور آپ کے گھروں میں جو اس دن کھانے پکوان وغیرہ بنتے ہیں، تو ان کے گھر میں بھی بن سکیں گے۔ اب یہ واجب کس پر ہوتا ہے؟ تو واجب ہر وہ شخص جس کے پاس ضرورت سے زائد سامان اتنی مقدار میں موجود ہے کہ اگر اس کی قیمت لگائیں تو وہ زکوٰۃ کے نصاب، یعنی کہ 52.5 تولے چاندی کی قیمت کے بقدر پہنچ جاتا ہے۔ ہر وہ شخص جس کے پاس ضرورت سے زائد سامان 52.5 تولے چاندی کی بقدر قیمت کا موجود ہے، اس پر صدقہ فطر واجب ہوگا، اور وہ اپنے گھر کے تمام جتنے بھی لوگ اس کے ماتحت ہیں، جتنے بھی لوگ اس کے گھر میں موجود ہیں، ان سب کی طرف سے، بڑے سے لے کر چھوٹے تک، ان سب کی طرف سے صدقہ فطر کی ادائیگی کرے گا۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔